قدرت نے ہمیں مختلف قسم کے مویشیوں کی دولت سے نوازا ہے۔ پاکستان میں جانوروں کی نسلیں نیلی راوی، کنڈی، ساہیوال، ریڈ سندھی اور چولستانی وغیرہ دودھ دینے کے لحاظ سے دنیا بھر میں ایک منفرد مقام رکھتی ہیں۔ دودھ دینے والے جانوروں کو صحت مند اور توانا رکھنے میں خوراک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ گائے بھینسوں کی پیداوار کا 70% انحصار اچھی خوراک پر ہے۔ ڈیری فارمرز ہمیشہ زیادہ دودھ دینے والی گائے اور بھینسیں خرید کر لاتے ہیں، مگر متوازن خوراک اور صحتی نگہداشت کا مناسب بندوبست نہ ہونے کی وجہ سے ان سے حسب توقع پیداوار اور منافع نہیں لے سکتے۔ جانوروں کی پرورش میں ان کی نسل کے بعد سب سے اہم چیز جانوروں کی خوراک ہوتی ہے۔ اس کی دو وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ یہ کہ جب تک جانوروں کو اچھی خوراک نہیں دیں گے آپ ان سے اچھی پیداوار نہیں لے سکتے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ جانوروں کے رکھنے میں جو سب سے زیادہ خرچہ 60-80% تک صرف خوراک پہ ہوتا ہے، لہذا خوراک اگر متوازن اور سستی نہیں ہوگی تو زمیندار اسے فائدہ پوری طرح سے حاصل نہیں کر سکتا۔ سو اس لحاظ سے خوراک کی اہمیت تو آپ پہ واضح ہوگی۔ تو ایک کمرشل ونڈا جات جس کو ہم نے ریسرچ کر کے اسٹیبلش کی ہے، ان ونڈا جات میں ہم 10-12-14 چیزیں استعمال کرتے ہیں جو اس کو زیادہ بیلنس کر لیتا ہے، اور ساتھ ساتھ وہ چونکہ اس میں انڈسٹریل بائی پروڈکٹس استعمال ہوتی ہیں وہ سستا بھی پڑتا ہے۔ لہٰذا ہماری آج کل کوشش یہ ہے کہ ہم زمیندار کو یہ کنوینس کریں کہ روایتی ونڈا جات کی بجائے کمرشل ونڈا جات استعمال کریں، وہ ان کے خرچے کو، خوراک کے خرچے کو کم کریں گے اور پیداوار کو بڑھائیں گے۔ چارہ جات جانور کا پیٹ تو بھر لیتے ہیں، لیکن اکثر چارہ جات ایسے ہیں جن صرف اگر ان کو کھلایا جائے تو جانور سے پوری پیداوار حاصل نہیں کر سکتے۔ روایتی طور پر جانوروں کو پالنے کا زیادہ تر انحصار سبز چارہ جات پر ہے۔ جانوروں کی خوراک کی 50% سے زیادہ ضروریات سبز اور خشک چارے، 30% کھلے عام چرائی اور باقی مختلف خوراکی اجزاء سے بننے والے ونڈوں سے پوری کی جاتی ہیں۔ چارہ جات کی فصلات اس وقت 57 لاکھ ایکڑ رقبے پر کاشت کی جاتی ہیں، لیکن ہمارے ملک میں چارے کی اوسط پیداوار صرف 200 من فی ایکڑ ہے، جو ترقی یافتہ ممالک کے مقابلے میں بہت کم ہے۔ پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل اس اہم مسئلے پر قابو پانے کے لیے چارے کی مختلف فصلوں کے ایک مربوط تحقیقی منصوبے پر عمل پیرا ہے۔ اس پروگرام کے تحت قومی زرعی تحقیقاتی مرکز اسلام آباد اور صوبائی تحقیقاتی اداروں میں نہری اور بارانی علاقوں کے لیے مختلف پہلوؤں پر تحقیق کا عمل جاری ہے۔ اب تک ہونے والی تحقیق کے حوصلہ افزا نتائج سامنے آئے ہیں، اور کونسل کے سائنسدانوں نے مسلسل تحقیق کے بعد چارے کی زیادہ پیداوار دینے والی ترقی دادہ اقسام دریافت کر لی ہیں۔ زرعی سائنسدانوں کے مطابق چارہ جات کی کاشت میں بہتر منصوبہ بندی، معیاری بیج، زمین کا مناسب انتخاب، بروقت کاشت، آبپاشی اور کھادوں کے مناسب استعمال، چارے کی فصلات کی مخلوط کاشت اور دیگر سفارشات پر عمل کر کے ہم چارے کی پیداوار میں خود کفیل ہو سکتے ہیں۔ ایک جانور جو کسان نے اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے، میرے خیال میں اسے اپنے بچے سے بھی زیادہ اہمیت دینی چاہیے، کیونکہ ایک بچہ تو اپنی زبان میں اسے سمجھا سکتا ہے کہ مجھے یہ اس چیز کی ضرورت ہے، لیکن ایک بے زبان جانور اسے یہ نہیں بتا سکتا کہ مجھے اس وقت کس چیز کی ضرورت ہے۔ تو کسان کو اتنا سمجھدار اور وائز ہونا چاہیے کہ وہ اس کی ضروریات کا پورا طریقے سے خیال رکھے، اسے کیا چاہیے، کس وقت چاہیے اور کس کوانٹیٹی میں چاہیے۔ ملک میں دودھ اور گوشت کی پیداوار اور اس کا معیار بہتر بنانے کے لیے ضروری ہے کہ مویشیوں کی خوراک کا معیار بہتر بنانے پر بھرپور توجہ دی جائے، تاکہ لائف سٹاک کا شعبہ نہ صرف جدید خطوط پر استوار ہو سکے بلکہ بین الاقوامی منڈیوں تک رسائی بھی ممکن بنائی جائے۔ مویشیوں کے لیے وافر اور معیاری خوراک کا بندوبست کر کے ہم نہ صرف پیداوار کی مصارف کم کر سکتے ہیں بلکہ ڈیری مصنوعات کی پیداوار اور معیار میں اضافہ کر کے قیمتی زر مبادلہ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔